खुदावंद यीशु मसीह के बाबरकत और जलाली नाम में आप सबको बहुत बहुत सलाम। अजीज़, आप देख रहे हैं गॉड इज़ लव, और आज का ये गॉड इज़ लव प्रोग्राम बहुत ही स्पेशल होगा क्योंकि आज हमारे साथ खुदा के ज़बरदस्त लोग यहाँ मौजूद हैं और मेरे बड़े ही प्यारे भाई हैं, बड़े अच्छे दोस्त हैं, और अक्सर आप उनको बरकत टीवी पर भी देखते हैं और उनकी खिदमत कलीसिया पाकिस्तान के लिए और मुल्क पाकिस्तान के लिए ज़बरदस्त है। तो आए अज़ीज़ो, इन खुदा के प्यारे लोगों को गॉड इज़ लव प्रोग्राम में खुश आमदीद कहें। सबसे पहले खुदा के खादम पास्टर सरवर मसीह साहब, वेलकम ब्रदर जी टू गॉड इज़ लव वंस अगेन। और आप सब जानते हैं कि भाई सरवर अक्सर कलाम रोशनी पे खुदा के कलाम को टीच करते हैं और इनके साथ मैं पहले गॉड इज़ लव कर चुका हूँ। लेकिन आज जो ज़बरदस्त बात ये है कि ये चारों भाई आज हमारे दरमियान यहाँ मौजूद हैं। प्रेज़ द लॉर्ड। और आज पहली मर्तबा मैं मिल रहा हूँ इनके सबसे बड़े भाई भाई अनवर मसीह को। वेलकम ब्रदर जी टू गॉड इज़ लव। और ये सबसे बड़े हैं, और उसके बाद भाई सरवर, और फिर उसके बाद भाई यूनुस यूहन्ना और इनके साथ तशरीफ़ फरमा है भाई शौकत शरून। और ये तीनों भाई पास्टर्स हैं, पास्टर सरवर, पास्टर यूनुस और पास्टर शौकत। आप सब जानते हैं इनको, और ख़ासकर और तीनों के बच्चे बहुत अच्छा गाते हैं। भाई सरवर की बेटी, और इस तरह से भाई यूनुस के बेटी और बेटा, और इस तरह से जेन और जोल को तो आप जानते ही हैं, जो बरकत टीवी पर और मुख्तलिफ मसीही चैनल्स पर आप उनके गीतों को सुनते हैं। और ये ख़ानदान एक बड़ा ब्लेस्ड ख़ानदान है, और इसलिए मैंने एक दिन भाई शौकत को कहा कि मैं चाहता हूं कि आप चारों भाइयों के साथ हम एक प्रोग्राम करें। और ये मुत्तफ़िक़ हो गए, और आज इन्होंने टाइम निकाला है ताकि हम आज ख़ास जो एक बात है, और वो है ब्रादराना मोहब्बत और यूनिटी पर हम आज बात करेंगे, खुदा की मोहब्बत पर बात करेंगे। तो आइए अज़ीज़ो, हम एक दुआ करें, और मैं दरख्वास्त करूँगा भाई सरवर से कि दुआ में हमें लीड करें। जी भाई जी, आइए दुआ करें। खुदा बाप, हम तेरे प्यारे बेटे अपने मालिक और मुनज्जी खुदा यीशु मसीह के नाम से तेरी पाक हजूरी में आते हैं। तू हमारा खुदावंद, हमारा बादशाह है, हमारा मालिक है, हमसे बेहद प्यार करता है। और तूने इस मोहब्बत का इजहार इस तौर से किया कि जब हम गुनाहगार ही थे तो यीशु मसीह हमारी खातर मुआ, और उसने हमारी खातर जान दी और अपना खून देकर हमें ख़रीद लिया ताकि हम नजात पाएँ, ताकि हम ज़िंदगी पाएँ, कसरत की ज़िंदगी पाएँ और आसमानी मुकामों पर बिठाए जाएँ। सवाए खुदावंद, हम तेरे शुक्रगुज़ार हैं बरकत टीवी के लिए, और तेरे खादम पास्टर सालक जॉन बरकत के लिए, उनकी सारी खिदमात के लिए जो कलीसिया पाकिस्तान और आए खुदा इंटरनेशनल चर्च के लिए हैं। हम तेरा शुक्र अदा करते हैं। सवाए खुदावंद, आज इस गॉड इज़ लव प्रोग्राम के अंदर हम तुझे वेलकम करते हैं। रूहुल कुद्स आ, और आज की सारी गुफ्तगू के वसीला से तेरा नाम जलाल पाए, इज़्ज़त पाए, बुजुर्गी पाए। आए खुदा, अपने खादम पास्टर सालक जॉन बरकत को और हम सबको ले, और अपनी बादशाही की वुसअत के लिए, रूहों की नजात के लिए, आए खुदा शिकस्ता दिलों की तसल्ली के लिए, अपने सारे मकबूल की मनादी करने के लिए, आए खुदा, और बहुत सारे लोगों की नजात और किंगडम की, आए खुदा, एक्सटेंशन के लिए आज अपने लोगों को यीशु मसीह के नाम से बड़ी कसरत के साथ इस्तेमाल कर। तेरा रूहुल कुछ जुम्बश करे, और नाजरीन इस सारे प्रोग्राम के वसीला से, आए खुदा, तेरी आसमानी बरकत का एक्सपीरियंस करें। हम सबको बड़ी बरकत दे, यीशु मसीह के नाम से ऐ बाप हम ये दुआ मांगते हैं। आमीन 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 आमीन। प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया हालेलुया। जीजो, जैसे कि इस प्रोग्राम का नाम ही गॉड इज़ लव है, खुदा मोहब्बत है, तो जीसो आज हम उसी मोहब्बत पर गौर करेंगे, और उसको हम अच्छी तरह से खुदा के कलाम में से देखेंगे, सीखेंगे। क्योंकि आज जो ये चारों भाई, और मैं जब इनकी एजेस प्रोग्राम होने से पहले पूछ रहा था, तो ये हम चारों पांचों बल्कि
ऑलमोस्ट एक ही एज के हैं तो भाई अनवर 51 है, भाई सरवर 49 और मैं 48 हूँ और भाई 46 और इस तरह से 43। तो हम इसी तरह से आगे पीछे ही हैं। तो इन्होंने कहा जी आप हमारे 5वें भाई हैं मैंने कहा जी हाँ जी, मैं 5वां भाई हूँ आपका। प्रेज द लॉर्ड। और ये नहायत ही ज़रूरी है कि हम सबसे पहले ये मसीह की मोहब्बत है जो हमें मसीह में एक कर देती है। हालेलुया। और इसी तरह से खुदा के कलाम में से हम सीखते हैं कि ब्रादराना मोहब्बत से भरे रहो, भाइयों की मोहब्बत से, और फिर वहाँ ये भी लिखा है बेरिया मोहब्बत से। तो आज हम खुदा के फजल से इस बात पर फोकस करेंगे, क्योंकि और मसीह ने भी यही कहा कि लोग तुम्हारी मोहब्बत से जानेंगे कि तुम मेरे शागिर्द हो। तो अजीज़ों, ये नहायत ही ज़रूरी है कि हम मसीह की मोहब्बत से भरे रहें और एक दूसरे के साथ खुदा के कलाम के मुताबिक, खुदा के दिल के मुताबिक एक दूसरे को ट्रीट करें। और अपने से दूसरों को जब हम बेहतर समझते हैं तो ये वो मसीह की मोहब्बत का जो एक प्रिंसिपल है उसको जब हम फॉलो करते हैं तो हमेशा उसकी मोहब्बत में कायम रहते हैं। प्रेज गॉड। तो इससे पहले कि हम इस टॉपिक पर, इस मौजू पर बातचीत करें, मैं चाहता हूं कि भाई अनवर हमारे साथ पहले थोड़ा सा शेयर करें कि कब मसीह ने इनकी ज़िंदगी को बदला और मसीह के साथ इन्होंने कैसे अपना दिल लगाया और ये क्या कर रहे हैं। जी भाई जी। पास्टर साहब, मैंने 97 में पाक रूह का बपतिस्मा पाया। प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड। खुदा उनका शुक्र है। उसके बाद खुदा के साथ चल रहा हूँ। प्रेज द लॉर्ड। और उससे पहले खुदावन ने आपकी ज़िंदगी को ज़ाहिर है बदला, आपने मसीह को अपना दिल दिया और जब पाक रूह से मामूर हुए तो और ज़्यादा खुदावन की बरकतों से, खुदा की मोहब्बत से भरे हुए खुदा की खिदमत मैं इस सेंस में कह रहा हूँ चूँकि ये फुल टाइम मिनिस्ट्री में तो नहीं है, भाई सरवर हैं, भाई यूनुस हैं, सर से भाई शौकत, लेकिन ये एक गवर्नमेंट जॉब भी करते हैं और इसके साथ साथ इनका बिजनेस भी है। और लेकिन जिस शख्स की ज़िंदगी में नजात है, गवाही है, वो एक खादम भी इस सेंस में हो सकता है कि जब हम अपनी ज़िंदगी से और अपनी गवाही को कायम रखते हुए जब दूसरों के साथ हम ये शेयर करते हैं कि हम वाकई ही मसीही है, तो ये एक बड़ी खिदमत है। तो इसलिए लाज़िम नहीं कि जो कोई फुल टाइम मिनिस्ट्री में है या पार्ट टाइम मिनिस्ट्री में है, कोई पास्टर है या मुबशर है, वही एक खादम है। अज़ीज़ों, हर शख्स जिसके अंदर मसीह की गवाही है, निजात की गवाही है और खुदावंद ने आपकी ज़िंदगी को बदला है और आप अपने अंदर गवाही रखते हैं, तो आप वाकई एक खादम है, क्योंकि जब आप मसीह का नाम लेते हैं, मसीह को शेयर करते हैं, तो इससे बढ़कर और कोई खिदमत नहीं। हालेलुया। तो भाई सरवर, आप मेरे साथ इत्तेफाक करेंगे इस बात पे? जी, नो डाउट। खुदावंद की खिदमत में होना, खुदावंद की गवाही देना और खुदावंद की बादशाही के लिए इस्तेमाल होना जो है, ये सबसे बड़ी बात है। आमीन। और इसके साथ साथ ये है कि भाई अनवर ने जैसे अपनी नजात के बारे में, और इन्होंने अभी मेरे आते वक्त भी मेरे साथ शेयर कर रहे थे कि 95 में जी इन्होंने खुदावंद को कबूल किया। प्रेज गॉड। और फिर मुझे बता रहे थे कि जब हम 97 में एक मीटिंग, एक फॉरेनर आए थे, अच्छा। और उस मीटिंग में तकरीबन कुछ 150 के करीब लोगों को पाक रूह के बपतिस्मे हुए थे। प्रेज तो गॉड। उसमें इन्हें भी खुदावंद ने भरा। हालेलुया। और ये है कि उस वक्त से खुदावंद के साथ ज़िंदगी गुजार रहे हैं और एक पावरफुल लाइफ जो है वो अपनी फैमिली को भी खुदावंद के साथ लेकर चल रहे हैं। प्रेज द लॉर्ड। और मैं इनके लिए खुदावंद का शुक्र अदा करता हूँ कि इनकी मिसेज भी जो है वो काफ़ी देर तक खुदावंद की खिदमत में रही, लेकिन जब बच्चे बड़े हुए तो फिर वो फैमिली लाइफ में ज़्यादा बिजी, लेकिन यह है कि काफ़ी अर्सा उन्होंने भी खुदावंद की खिदमत की। जबरदस्त। और बच्चे भी जो हैं वो खुदावंद का शुक्र है कि पानी का बपतिस्मा लिया हुआ है, पाक रूह से मामूर हैं, जबरदस्त। ज़बरदस्त ज़िंदगी गुजार रहे हैं। और मैं समझता हूँ कि यही अगरचे हम प्रैक्टिकल खिदमत में ना भी हूँ, जी लेकिन अगर हमारी गवाही से
اور ہماری جو روزمرہ زندگی ہے اس سے مسیح نظر آئے تو یہ بہت خوبصورت بات. اور یہ سب سے بڑی خدمت ہے, مسیح کے سچے گواہ ہونا. ہاللیلویا. تو بھائی جی آپ کے کتنے بچے ہیں؟ 4 بچے ہیں. 4 بچے ہیں. کیا ایجز ہیں ان کی؟ ایک 24 سال کی بڑی بیٹی ہے. اچھا. اس کے بعد 22 سال. اچھا. بیٹا 20 کا اور ایک بیٹی چھوٹی 17 سال. زبردست. آپ کا اور بھائی شوکت کا بولنے کا سٹائل ایک ہی ہے. میں ٹھیک کہہ رہا ہوں نا؟ دونوں بڑی دھیمی وہاں سے اس طرح سے بولتے ہیں. اور بھائیوں کی آواز بھی بڑی کئی دفعہ ملتی ہے. اور خدا ان کے شکر گزار ہیں ان خدا کے خادموں کے لیے. اور جیسا کہ بھائی سرور نے شیئر کیا کہ ان کے بچے خدا کے ساتھ چلتے ہیں اور خدا کی اس طور سے یہ خاندان جو مسیحی خاندان ہے جو خدا سے پیار کرتا ہے یہ ایک بڑی گواہی ہے. پریز دا لارڈ. تو عزیزو اب ہم اپنے ٹاپک پر آئیں گے. تو بھائی یونس آپ برادرانہ محبت کے تعلق سے کیا کہنا چاہیں گے؟ یہ ورس بہت ہی خوبصورت ہے. برادرانہ محبت کہ کیسی خوشی کی بات ہے کہ بھائی باہم مل کر رہیں. اسپرٹ آف یونٹی یہ ایک بلیسنگ ہے. اور اس میں میں سمجھتا ہوں برادرانہ محبت میں تربیت بھی ہے اور اس میں ڈانٹ بھی ہے بچپن میں. جیسے بھائی سرور ہمارے بڑے بھائی ہیں مجھ سے اور پاسٹر شوکت سے. تو مجھے وہ دور یاد ہے کہ جب ہم بہت چھوٹے تھے تو ہم اکثر باہر پھرنے کے لیے میں اور دونوں چلے جاتے تھے. شرارتیں تو اتنی نہر میں نہانے کے لیے. تو پھر سرور بھائی نے کہا کہ سائیکل پہ آنا پیچھے. تو آپ لاہور میں ہوا؟ لاہور میں. لاہور میں میں بھی نہر پہ نہانے جایا کرتا تھا. تو ہم چھپتے تھے لیکن وہ ڈھونڈ لیتے تھے. لیکن وہ خود بھی نہاتے تھے چوری چوری ہم سے. اس ٹائم ان کی تربیت اور کافی ایسے لوگوں سے ہمیں دور رکھنے میں انہوں نے بہت مدد کی ہماری. یہ محبت ہے برادرانہ محبت. زبردست. اور جب ہمیں واپس لاتے تو کئی بار مار بھی پڑتی ہے ہمیں. کافی تھوڑی نہیں کافی ان سے مار میں پڑتی. اور اس تربیت میں بھی میں سمجھتا ہوں کہ ہماری ڈائریکشن آہستہ وقت کے ساتھ ساتھ ہم مسیح میں گرو کرتے ہیں. اور اس میں بڑے بھائیوں کا انور بھائی ہیں سرور بھائی ہیں ہماری زندگی میں بہت اسپرچولی بھی اور تربیت میں. انور بھائی نے ہمیں ڈانٹا مارا نہیں ہے اتنا. سرور بھائی نے ہمیں ہماری کانٹ تراش سرور بھائی نے کی بہت زیادہ. تو میں سمجھتا ہوں کہ منسٹری میں کئی بار ہم ہوتے ہیں تو ہم کئی لوگ اوروں کو بہت پیار کر رہے ہوتے ہیں. فیملی بھائیوں کو کئی بار ہم اس طور سے نہیں دیکھ رہے ہوتے. بالکل سے بالکل. تو منسٹری میں بائبل میں لکھا ہے کہ شاگرد ابھی آپ نے شروع میں بڑی خوبصورت ایک ورس بھی بولی کہ اس سے لوگ جانے کہ تم میرے شاگرد ہو. میرے شاگرد. ایک محبت. تو یہ ایک شاگرد کی ایک مسیحی گھرانے کی ایک کرسچن لائف میں جو سب سے اہم بات ہے وہ لو ہے. تو محبت میں آپ دوسرے کے لیے کئی بار مشکل بھی ہوتا ہے تربیت کرنا سکھانا برداشت کرنا کہ وہ مشکل ہوتا ہے. لیکن زمینی رشتوں کی بہت اہمیت. بالکل. جو خدا نے آپ کو بہن بھائی دیے ہیں آپ کو رشتے دیے ہیں وائف ہے آپ کی آپ کے بچے ہیں ان کو کیئر کرنا محبت میں رہنا ان کو سنبھالنا یہ بہت ضروری ہے. کیونکہ کئی بار ہماری اس گواہی سے اس زندگی سے بھی بہت سے لوگ مسیح کے پاس آتے ہیں. اگر مثال کے طور پہ اگر آپس میں ہم جھگڑتے رہیں گے بہن بھائی پرابلمز بڑھتی جاتی ہیں تو کئی بار لوگ ہماری زندگی کو دیکھ کر مسیح سے دور ہو جاتے ہیں. ایسا ہی کہ یہ خود ان کی زندگیاں ٹھیک نہیں ہیں یہ جھگڑتے ہیں یہ مشکلات میں رہتے ہیں پرابلم میں رہتے ہیں جس کی وجہ سے کئی بار لوگ ہم سے ٹھوکر بھی کھا سکتے ہیں. ایسا ہی ہے. ضروری نہیں کہ ہم خدمت میں ہوں تو ہم نے پیار کرنا ہے. خدمت میں اگر آپ لوگ نہیں بھی ہیں جو رشتے آپ کے ہیں آپ کے بھائی ہیں آپ کی بہنیں ہیں ان کو محبت کرنا ان کو جیتنا مسیح کے لیے یہ ہماری ذمہ داری ہے. زبردست زبردست. اور آپ نے بڑی اچھی بات کہی کہ ہم مسیحی ہونے کے ناطے سے یا خادم ہونے کے ناطے سے ہم دوسروں کے ساتھ تو یہ
بتاتے ہیں کہ ہم بڑا پیار کرتے ہیں اور شو بھی کرتے ہیں، لیکن کئی دفعہ اپنی فیملیز میں ہمارے اندر پرابلمز ہوتی ہیں اور آ جاتی ہیں، ضرور آتی ہیں، اور لیکن میچورٹی اس بات میں ہے کہ کیا ہم واقعی کلام کے مطابق جیسے ہم دوسروں سے پیار کر رہے ہیں اسی طرح سے اپنی فیملی میں بھی ایک دوسرے کے ساتھ ہمارا کلام کے مطابق جو خدا چاہتا ہے، ہمارا مسیح چاہتا ہے، اسی طرح سے ہمارا پیار ہو. تو یہ نہایت ہی ضروری ہے اور بہت اچھا پوائنٹ بھائی جی آپ نے اٹھایا ہے، اور اسی پر ہم اور بھی بات کریں گے. اور اس سے پہلے کہ ہم بریک لیں، میں چاہتا ہوں کہ یہ بھی بتاتے چلیں کہ آپ تینوں بھائیوں کے الگ الگ منسٹریز ہیں، الگ الگ چرچز ہیں، اور تینوں بھائیوں کو خدا بڑے زبردست طریقے سے استعمال کر رہا ہے. جیسا کہ آپ جانتے ہیں کہ اکثر بھائی سرور کلام روشنی میں آ کے ٹیچ کرتے ہیں، اور ہمارے دوسرے بھائی بھی گاڈ از لو پروگرام میں، اور پھر اسی طرح سے جو اپنے ان کے چرچز ہیں اور بڑے سکسیسفلی یہ اپنی منسٹریز کو رن کر رہے ہیں. لیکن اس کے ساتھ ساتھ ان کا جو فیملی جو ایک یونٹی ہے، محبت ہے، خدا ان کے فضل سے ویسے ہی قائم ہے. جی بھائی شوکت، آپ کیا کہنا چاہیں گے اس کے تعلق سے؟ زیادہ اچھا ہوگا چند ایک آیات میں اگر کلام مقدس میں سے پڑھ لوں. ضرور. اس طرح کرتے ہیں کہ ہم لیتے ہیں بریک، اور بریک سے جب ہم واپس آئیں گے پھر بھائی شوکت آپ ان آیات کو پڑھیں اور پھر ہم آگے یہ بات چیت کریں گے. اور آپ جتنے اس وقت ہمیں واچ کر رہے ہیں ضرور اپنے دوستوں کو، عزیزوں کو، رشتہ داروں کو کالز کر کے کہیں کہ اس وقت گاڈ از لو بڑا زبردست پروگرام چل رہا ہے اور اس کو واچ کریں. تو آپ دوسروں کو کال کر کے بتائیں. تو عزیزوں اس وقت لیتے ہیں بریک اور ملتے ہیں بریک کے بعد. ویلکم بیک. عزیزو آپ دیکھ رہے ہیں گاڈ از لو، اور آج کا یہ پروگرام بہت ہی زبردست ہے کیونکہ میرے ساتھ میرے 4 بھائی ہیں اور یہ مسیح میں ہمارے پیارے بھائی ہیں اور ایک ہی فیملی سے ان کا تعلق ہے. اور ہم شیئر کر رہے تھے کہ برادرانہ محبت جو ایک فیملی میں، بھائیوں میں یا خاندان میں ہونی چاہیے، صرف بھائیوں میں ہی نہیں، بہنوں میں بھی اور دوسرے رشتوں میں بھی جو محبت ہے وہ کیسی ہونی چاہیے. تو بھائی شوکت ہمارے ساتھ شیئر کریں گے. تھینک یو ویری مچ بھائی صاحب. آج ایک بڑا خوبصورت وقت ہے اور پروگرام بھی ہے کہ آج ہم 4 بھائی یہاں پر موجود ہیں خدا ان کے خادم پاسٹر سالک جان برکت کے ساتھ. 5 بھائی یہاں پر آپ لوگوں کے سامنے موجود ہیں. چونکہ برادرلی لو پہ بات ہو رہی ہے تو کلام مقدس میں ایک خوبصورت باب ہے زبور 133. اس میں لکھا ہے، دیکھو کیسی اچھی اور خوشی کی بات ہے کہ بھائی باہم مل کر رہیں. دوسری آیت، یہ اس بیش قیمت تیل کی مانند ہے جو سر پر لگایا گیا اور بہتا ہوا داڑھی پر یعنی ہارون کی داڑھی پر آ گیا بلکہ اس کے پیرہن کے دامن تک جا پہنچا. تیسری آیت، یا ہرمون کی اوس کی مانند ہے جو سیون کے پہاڑوں پر پڑتی ہے کیونکہ وہیں خداوند نے برکت کا یعنی ہمیشہ کی زندگی کا حکم فرمایا. آمین. برادری لو کے تعلق سے یہ بڑا خوبصورت زبور ہے کہ کیسی اچھی اور خوبصورت بات ہے کہ بھائی باہم مل کر رہیں. جہاں تک ہم یہ دیکھتے ہیں کہ اس میں جو بھائی ہیں، جہاں ہم بلڈ ریلیشنز کے بھائی ہوتے ہیں، یہ صرف وہی نہیں ہیں بلکہ جو ایک فیتھ کے ہوتے ہیں ان بھائیوں کا ذکر کیا گیا. کیونکہ بنی اسرائیل قوم کیا کرتے تھے، اونچے پر جاتے تھے جہاں پر ہیکل تھی اور وہاں پر یہ جا کر زبور پڑھا کرتے تھے خدا ان کے جلال کو اور جو برکت انہوں نے خدا نے ان کی زندگی میں رکھی تھی. سو بھائی صاحب میں برادری لو پہ آؤں گا. ایک خوبصورت بات ہے جو ہرمون کی اوس کی مانند ہے جو سیون کے پہاڑوں پر پڑتی ہے. میں اس پہ غور کر رہا تھا
बेसिकली जो हरमोन का पहाड़ है वो यरूशलेम के नॉर्थ की तरफ है, जहाँ पर हैकल थी जी। तो बर्फ सिय्योन के पहाड़ पर नहीं पड़ती थी, ये बेसिकली उधर पड़ती थी हरमोन के पहाड़ पर। अच्छा। और जब हवा चलती थी तो वहाँ की जो औस होती थी या वो बर्फ का जो असर होता था वो सिय्योन के पहाड़ों पर आता था। और फिर लिखा है क्योंकि वही खुदा ने बरकत का यानी हमेशा की ज़िंदगी का वादा किया है। प्रेज गॉड। सो पॉइंट ये है कि जो हमारे बड़े होते हैं वी नीड टू अंडरस्टैंड कि बरकत फ्लो करती है और अनॉइंटिंग फ्लो करती है। जैसे हरमोन के पहाड़ से सिय्योन के पहाड़ को आप ये कह दें कि एक तकवीयत मिलती है और सेकेंडली उनको आब मिलती है, पानी मिलता है, औस मिलती है, उसके ऊपर नहीं है लेकिन दूर से आ रही है उसके ऊपर। सो जहाँ तक चूँकि आज हम भाई यहाँ पर मौजूद हैं, भाइयों का रोल शुरू ही से हमारी ज़िंदगियों में रहा है। जैसे भाई यूनुस ने बताया, भाई सरवर और भाई अनवर का, चूँकि बड़े भाई हैं। जो सबसे खूबसूरत बात थी वो आज मेरी ज़िंदगी में ये है कि स्टडीज़ में हेल्प आउट किया भाई सरवर ने। जैसे भाई यूनुस ने बताया, बहुत सी चीज़ों से हमें बचा के महफूज रखा ताकि हम अपनी ज़िंदगी में गवाही को कायम कर सकें। इसलिए आज अक्सर मैं इस बात को डिफरेंट जगहों पर कह चुका हूँ। मुझे अगर कोई पूछे ना कि आपने कब अपनी ज़िंदगी यीशु को दी थी, तो मैं ये कहता हूँ मुझे नहीं पता कब दी, क्योंकि बचपन ही से हमारी तरबियत ही ऐसी थी। और मेरा नहीं ख्याल कोई ऐसा काम हमने अपनी ज़िंदगी में किया हो जिसकी वजह से मुझे रिग्रेट हो, यार ये मुझे काम नहीं करना चाहिए, ये मुझे काम नहीं करना चाहिए था, मुझे ऐसे होना चाहिए था। यानी होता ये है ना, बचपन में जहाँ पे आप रहते हैं तो वहाँ पे दोस्त जो आपका सब कुछ जानते होते हैं। सही। तो मेरे लिए ये भी नहीं है वो आज ये कहें यार आज आप पादरी बन गए, पहले आप ऐसे थे। मेरे लिए ये भी खुदावंद के जलाल के लिए फ़ख्र की बात है, खुशी की बात है, तसल्ली की बात है कि मुझे ये भी सुनने को नहीं मिलता यार पहले आप ये थे अब आप पादरी बन गए। ये सारा जो होता है वो जो अनॉइंटिंग फ्लो करती है आपके बड़ों से। जैसे बड़ी बहनें हमारी थीं, दुआ में बड़ी मजबूत थीं। उसके बाद भाई सरवर साथ उनके साथ मिले और मिल के दुआएँ करना, हम भी उसमें जंप करके बैठ जाते थे दुआएं। बचपन छोटे थे, जैसे 10 साल की उम्र में मैंने गैर ज़ुबानों में दुआएं करना शुरू कर दी। इसका असर क्या था? इसका असर ये था घर का माहौल ऐसा था ज़बरदस्त। तो ये ब्रदरली लव था जिसने आज तक हमें कायम रखा है। और उसी ब्रदरली लव की वजह से खुदा ने हमें खिदमत में दी, खिदमत में मूव किया। और आज ये है कि खुदाम के जलाल के लिए हम मिलकर खुदाम के नाम को इज़्ज़त और जलाल दे रहे हैं। तो ये वही है जैसे हरमोन के पहाड़ से औस सिय्योन के पहाड़ों पर आ रही है। मैं समझता हूँ ये ब्रदरली लव है जो ऊपर से फ्लो करके किसी न किसी तौर से हमारी ज़िंदगी में आया, और वही मोहब्बत हम आगे अपने लोगों में और अपने उन ज़िंदगियों को जो खुदाम ने हमें दी हैं हम उन तक उस मोहब्बत को पहुँचा रहे हैं। सो ये एक ब्रदरली बॉन्ड था जो खुदाम ने आज तक कायम रखा है। प्रेज गॉड। हम इसके लिए खुदाम के शुक्रगुजार। ज़बरदस्त ज़बरदस्त, बड़ी अच्छी बातें आप सुन रहे हैं ब्रदरली लव के ताल्लुक से। और आपने अपनी बहनों का भी जिक्र किया तो हमें ज़रूर बहनों का भी जिक्र करना चाहिए। हाँ, बहनें भी हमारी 4 हैं। अच्छा, ज़बरदस्त। तो ये है कि 3 सबसे बड़ी हैं। अच्छा। उसके बाद भाइयों के एक फेज़ आता है, फिर सबसे छोटी बहन है। अच्छा। तो चूँकि बड़ी बहन की जल्दी शादी हो गई थी, उसके बाद जो 2 बहनें थी क्योंकि उनके साथ हमारा टाइम ज़्यादा स्पेंड हुआ, तो वो रूहानी तौर पे बड़ी मजबूत थी, पढ़ी लिखी तो नहीं थी, पढ़ लिख नहीं सकती थी, लेकिन उनका खुदा के साथ जो मोहब्बत थी या भाइयों के लिए जो मोहब्बत थी वो आज तक कायम है। वैसी की वैसी मोहब्बत है जैसे पहले थी मोहब्बत। अब जो उनके बच्चे हो गए, हमारे भी बच्चे हो गए, लेकिन आज भी जो उनकी मोहब्बत है वो वैसी है जैसे हम उनसे बड़े होते हैं। प्रेज द लॉर्ड। तो हम खुदा उनके शुक्रगुजार हैं। ज़बरदस्त ज़बरदस्त। तो जीजो, ये जो एक फैमिली में एक प्यार है, सलूक है, वो नहायत ही ज़रूरी है। और इसके साथ साथ एक और हम बात करते चलें कि कई दफ़ा कई ऐसी फैमिलीज़ होती हैं आपस में तो वो बड़ा उनका प्यार होता है, लेकिन बाहर जो दूसरे जितने करीबी रिश्तेदार नहीं होते या दूसरे लोग होते हैं या कलीसिया में लोग होते हैं उनके साथ अच्छा बिहेव नहीं करते। तो इसलिए हमने ना सिर्फ अपनी फैमिली के अंदर एक दूसरे से अपनी सिबलिंग्स के साथ, अपने भाइयों के साथ, अपनी बहनों के साथ
اور اپنے جو قریبی رشتہ دار ہیں نہ صرف ان سے ہم نے اسی محبت میں قائم رہنا ہے بلکہ اس کے ساتھ ساتھ کلیسیا میں اور اپنے آپ جہاں رہتے ہیں اپنے پڑوسیوں کے ساتھ اس مسیح کی محبت کو قائم رکھنا ہے. تو بھائی سرور آپ کیا اور اس کے تعلق سے کہنا چاہیں گے؟ میں سالک بھائی ایک بات جو ایک ورڈس جو میں نے اپنی لائف میں اور اپنی فیملی میں ایکسپیرینس کی یعنی گریٹر فیملی میں کہ جیسے کلام میں لکھا ہے کہ تو ایمان لا تو تو اور تیرا گھرانہ نجات پائے. سو مجھے یاد ہے کہ 1988 میں ہمارے ایک کزن اور ایک مبشر ان کے ساتھ آئے اور انہوں نے پیغام شیئر کیا. تو ایسے ہم اپنے چھوٹے سے گھر میں بیٹھے ہوئے تھے شام کے وقت, تو فوری جو ہے وہ روح القدس نے کنونس کیا اور میں نے خداوند کو اپنی زندگی دی. اور یہ ہے کہ اس کے بعد یہ ہے کہ ویری نیکسٹ سنڈے جو ہے چرچ گئے اور وہاں پہ پانی کے بپتسموں کا ارینج تھا, پانی کا بپتسمہ لیا اور اسی سنڈے جب وہ ایلڈرز نے ہاتھ رکھا پاک روح کا بپتسمہ ہوا. سو میرے سے جو 2 بڑی بہنیں تھیں وہ بھی اسی وقت جو ہے وہ مسیح میں آ گئیں اور انہوں نے خداوند کو اپنی زندگی دی. پھر 93 میں خدا کے خادم جو ہیں وہ پاسٹر یونس خداوند میں آئے. اور اگرچہ جیسے بھائی شوکت نے شیئر کیا کہ وہ بچپن سے ہی لڑکپن سے, مجھے یاد ہے یہ بات انہوں نے شیئر کی کہ جب ہم چھوٹے چھوٹے ہی تھے تو جب میں اور 2 بڑی بہنیں مل کے دعا کرتے تو یہ بیچ میں بیٹھتے تھے. بلکہ آپ نے شیئر کیا تھا اپنی ٹیسٹیمونی میں کہ آپ یہ تینوں دعا کیا کرتے تھے اور آپ بیچ میں جا کے آپ اور خدا کے روح نے آپ کو بھی چھوا اور آپ دونوں کو بھی پاک روح کو ویسے ہی بپتسمہ ہوا. پریز دی لارڈ. تو جاری رکھیں. وہ بڑا خوبصورت ٹائم تھا جب ہم بھائی میں اور 2 بہنیں مل کر دعا کرتے اور مجھے یاد ہے سالک بھائی کہ ہم 4-5 گھنٹے غیر زبانوں میں دعا کرتے تھے. واہ جی واہ, زبردست. اور اس کے نتیجہ میں پھر بھائی یونس, بھائی شوکت, بھائی انور اور باقی بہنیں ایون کے پیرنٹس نے بھی ہمارے ہاتھوں سے پانی کے بپتسمے لیے. پریز دی لارڈ. سو چھوٹی ہماری سب سے چھوٹی بہن ہے وہ بھی خداوند میں آئی. سو اس طرح جو ہے خداوند نے سارے گھرانے کو جب وہ مسیح میں قبول کیا, نجات دی. اور میں یہ سمجھتا ہوں کہ ہم اس لائق نہ تھے. اور جیسا کہ ہم ایک گاؤں سے بلانگ کرتے 86 میں وہاں سے آئے اور ایک ہی چھوٹے سے کمرے میں ہم سارے جو ہے وہ 8-10 فیملی ممبرز رہ رہے تھے. سو ویری ڈیفیکلٹ ٹائم, لیکن خداوند نے بڑا فضل کیا اور نہ صرف نجات دی بلکہ خدمت کے لیے بلایا. اور اب جیسے بھائی شوکت ہیں, بھائی یونس ہیں, سو اپنی منسٹریز رن کر رہے ہیں. خداوند نے اپنے جلال کے لیے استعمال کر رہا ہے. بائبل کالجز کے اندر ٹیچنگز کے لیے جانا, وہاں سے ہم نے گریجویشن کیا اور اس کے بعد خداوند نے اپرچونٹی دی کہ ہیگا انسٹیٹیوٹ میں بھی میں گیا, وہاں سے بھی ٹریننگ دیا. اور بھائی شوکت کو بھی خداوند نے سنگاپور میں بیتنیا اسکول آف مشنز ہے وہاں پہ جانے کا موقع دیا. سو اس طرح جو ہے وہ اس کے بعد ماسٹرز بھی کمپلیٹ کیا. اور اب میں اس بات کے لیے شکر گزاری کرتا ہوں کہ آلموسٹ 4 بائبل کالجز ہیں جن میں ٹیچنگ کے لیے جا رہے ہیں. مور دین 20 چرچز ہیں جن کو رن کر رہے ہیں. اس کے بعد لٹریچر کا کام, میرا خیال ہے کہ کوئی مور دین 2 ملین بکس جو ہیں وہ اپنی منسٹری کے تھرو پرنٹ کر چکے ہیں. اور یہ ہے کہ خداوند جو ہے وہ ڈفرنٹ ویز سے اپنے جلال کے لیے استعمال کر رہا ہے. اور اس میں نے دیکھا کہ برکت ٹی وی نے ہماری خدمت میں بہت رول پلے کیا ہے. اور پچھلے 4 ایئرز سے ہم یہاں پر بھی خداوند کی خدمت کر رہے ہیں. اور میں سمجھتا ہوں کہ اس سے نہ صرف خدمت بلکہ پاکستان کے اندر اور پاکستان سے باہر خداوند نے آپ کے پلیٹ فارم کے تھرو ایک بڑی پہچان بھی دی ہے. اس کے لیے بھی ہم خداوند کی شکر گزاری کرتے ہیں. سو میں اپنے بڑے بھائی کے حوالے سے بھی شیئر کرنا چاہوں گا کہ اگرچہ ہم تینوں جو ہیں وہ ڈفرنٹ بائبل کالجز کے اندر جا رہے ہیں, پڑھا رہے ہیں, بائبل کالجز اور چرچز کو رن کر رہے ہیں. اور میں نے کئی بار دیکھا کہ بھائی شوکت, بھائی یونس اس بات کی گواہی دیں گے کہ لوگ ہمیں کئی بار پاسٹر صاحب, سر جی, یہ وہ اس طرح کے ٹائٹل سے مخاطب کرتے ہیں. لیکن میرے نزدیک جو ہے اگرچہ ہمارے بڑے بھائی جو ہیں وہ خدمت میں نہیں ہیں اور انہوں نے ہمیشہ بڑا پولائٹلی ہمیں ڈیل کیا. اس بات کو بھائی یونس نے بھی شیئر کیا کہ میں تھوڑا سا ان کے ساتھ جو ہے وہ کئی بار سختی سے پیش آتا رہا ہوں بچپن میں. اکثر وہ کہہ رہے اکثر یہ آج کنفیشن ہو گیا. میں سمجھتا ہوں وہ تربیت نہ ہوتی تو شاید
बहुत सी चीज़ें ज़िंदगी में ना होती। जबरदस्त वो ज़रूरी था। सिंपली ये कहना चाहूंगा कि भाई शौकत के हवाले से, भाई शौकत को क्रिकेट खेलने का बहुत शौक था, अच्छा और एफएससी के बाद ये इन्होंने कॉलेज से जब आना तो सारी शाम जो है वो दोपहर से लेकर शाम तक क्रिकेट। मैं इस बात के लिए बड़ा फिक्रमंद हुआ कि ये क्या सिलसिला है इसका ना। अच्छा। फिर मेरे एक दोस्त थे उनकी एकेडमी थी। अच्छा। मैंने उनसे कहा कि काइंडली आप जो है ना, मैं चाहता हूँ कि ये क्रिकेट छोड़े और खुदा उनकी राह पे और अपनी एजुकेशन को अच्छे तौर से कंप्लीट करे, तो आप ऐसा करें, इसका मैथ बहुत अच्छा है, तो इसको अप्रिशिएट करें कि कहीं हमें मैथ टीचर की ज़रूरत है। वाह जी वाह। तो इस तरह जो है फिर उन्होंने जो है ना वो इस तौर से उन्होंने कहा कि मैंने सुना है कि आपका मैथ बहुत अच्छा है, और फिर उसको एकेडमी में ले गए, और फिर इस तरह जो है वो चर्च में लेके आना। और इब्तदाई दौर में जब हमने ग्रेस चर्च को ज्वाइन किया तो अभी भाई यूनस तो 98 में ग्रेस चर्च में आए, लेकिन भाई शौकत जो थे वो छोटी उम्र में उस वक्त से ही मेरे साथ इंतजामी कामों में, सारे कामों में हमारी हेल्प कर रहे थे। तो मैं बड़े भाई के हवाले से शेयर कर रहा था कि इन्होंने हमेशा हमें बड़ा पोलाइटली डील किया, बड़ी मोहब्बत से डील किया। सो अगरचे हमें लोग, हमारे स्टूडेंट्स और हमारे चर्च के लोग हमें सर कहते हैं, लेकिन मैं समझता हूँ कि ये हमारे सर हैं। प्रेज द लॉर्ड। और ये हमारे बॉस हैं, हमारे बड़े हैं। और एक एतबार से मैं कहूँगा कि ही इज द चीफ ऑफ आवर ट्राइब, हमारी फैमिली के, हमारे कबीले के ये सरदार हैं। जबरदस्त। और जिन्होंने हमेशा हमारे हम छोटे हैं और बड़ा शफकत का हाथ, बड़ी मोहब्बत का हाथ। और मैं समझता हूँ कि जैसे अभी हम बात कर रहे थे कि फैमिलीज में रहते हुए कई तरह की कई दफ़ा मुश्किलात हो जाती है, लेकिन ये हमेशा कोशिश करते रहे, और इनकी कोशिश हमेशा कामयाब भी रही कि बहनों को, भाइयों को इनका बड़ा कंट्रीब्यूशन है कि ये मिला के रखें, और ये ही बड़ों का एक रोल होता है। जी जी। तो ये हमारे जो है ना वो कबीले के सरदार हैं, हमारे सर हैं, हमारे बॉस हैं। प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया। और आपने बड़ी अच्छी बातें हमारे साथ शेयर की हैं, थैंक यू सो मच भाई सरवर। और आपने मेंशन किया और मैंने भी इस बात को थोड़ा सा हाईलाइट किया कि एक ही ख़ानदान में, भाइयों में, बहनों में और रिश्तेदारों में बहुत सी मिसअंडरस्टैंडिंग्स पैदा हो जाती हैं। और मैं चाहता हूं कि भाई यूनुस आप इसके ताल्लुक से कुछ शेयर करें कि हम कैसे उन मिसअंडरस्टैंडिंग्स को दूर कर सकते हैं। और ये बेसिकली हम जो हमारा तीसरा सेशन होगा इसमें हम इस पर फोकस करेंगे, क्योंकि आज हमें इन चीज़ों पर भी गौर करना है कि हमने अपनी जो ख़ानदान में जो मुख्तलिफ़ तरह की कॉन्फ्लिक्ट्स हैं उनको कैसे रिज़ॉल्व करना है। और ये मैं समझता हूँ एक बड़ा अच्छा क्वेश्चन है और इसका जवाब देना नहायत ही ज़रूरी है। और इससे पहले कि हम ब्रेक लें, भाई ने मेंशन किया कि कैसे इन्होंने गो के ये सख्ती करते थे, मारते भी थे, डांटते भी थे, लेकिन एक बड़े एक टैक्टिकल वे में इनकी क्रिकेट को इन्होंने कंट्रोल किया। हम ये नहीं कह रहे कि खेलना कूदना बुरी बात है, खेल ज़रूर होनी चाहिए, लेकिन वो एक लिमिट भी होनी चाहिए। और जब ख़ासकर जब हम टीनेजर्स होते हैं या तो उसमें हम फिर भूल जाते हैं, जब किसी तरह से किसी गेम में बड़ी इंटरेस्ट लेते हैं तो टाइम की भी परवाह नहीं करते। तो भाई सरवर ने बड़ी ही अक्लमंदी के साथ एक ऐसा तरीका निकाला कि वो इन पर सख्ती भी नहीं इन्होंने की और इनके लिए एकेडमी का इंतज़ाम कर दिया, जहां ये अपने उस टैलेंट को जो मैथ में ये बड़े अच्छे थे उसको यूज़ किया। तो बहुत दफ़ा हमने सिर्फ बच्चों पर सख्ती नहीं करनी, बल्कि बड़ी हिकमत के साथ, खुदा से हिकमत लेके और बड़ी अक्लमंदी के साथ मुख्तलिफ़ तरीक़ों से बच्चों को हमने डील करना है, ताकि उनको, क्योंकि कलाम में लिखा है कि हमने इतना भी नहीं बच्चों को डांटना, मारना, पीटना कि वो बदज़न हो जाएं। और इस चीज़ को मैं समझता हूँ आपने बड़ी अक्लमंदी के साथ खुदा ने आपको इस्तेमाल किया। प्रेज़ द लॉर्ड। तो जी इस वक्त हम लेते हैं ब्रेक, और ब्रेक से जब हम वापस आएंगे तो हम इस बात पर फोकस करेंगे कि हम अपने ख़ानदान में कॉन्फ्लिक्ट्स को कैसे रिजॉल्व कर सकते हैं। देखते रहें गॉड इज़ लव।
वेलकम बैक अजीज, आप देख रहे हैं गॉड इज़ लव और आज का ये प्रोग्राम बहुत ही स्पेशल है क्योंकि खुदा के ख़ास लोग हमारे साथ हैं और बड़ी ज़बरदस्त गुफ्तगू जारी है। एक फैमिली को कैसे हम इकट्ठा रख सकते हैं, खुदा की मोहब्बत में कायम रख सकते हैं। और एक क्वेश्चन जो इसी गुफ्तगू में आया वो ये कि हम अपने ख़ानदान में अपनी कॉन्फ्लिक्ट्स को और जो एक दूसरे के साथ मिसअंडरस्टैंडिंग्स हो जाती हैं या किसी से ज़्यादती हो जाती है तो उन चीज़ों को हम कैसे फैमिली में रह के मसीह की मोहब्बत के साथ उनको रिजॉल्व करना है। तो जी भाई यूनुस, आप क्या कहेंगे इसके ताल्लुक थैंक यू। से? कलाम मुक़द्दस में ये बात आई है कि मोहब्बत बहुत से गुनाहों पे पर्दा डालती है। मैं दो पहलू में इस बात को बयान करूँगा कि हर इंसान हम बदन में है तो कहीं ना कहीं प्रॉब्लम हो जाता है जी, क्योंकि हम इतने इलाही नहीं हैं हम, जी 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 कोई आसमानी ना आसमानी मंजिल की तरफ हैं जी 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 बिल्कुल और ज़मीन पे इंसान होते हमसे मिस्टेक्स हो जाते हैं। हो जाती हैं जी, हो जाती हैं। तो हर जगह हर फैमिली में कोई ना कोई मुश्किल ज़रूर होती है, लेकिन मोहब्बत बहुत से गुनाहों पे पर्दा डालती है। Amen, जैसे amen, प्रोग्राम भी है गॉड इज़ लव, amen, तो इसके लिए दो बातें अहम हैं। नंबर वन कि जब बहन भाई, जैसे हम 8 बहन भाई हैं तो माँ बाप 10 लोग थे, 2 लोग और थे, क्रिकेट टीम थी पूरी, पूरी एक टीम थी हमारी। तो जबरदस्त। इसके लिए जो मैं समझता हूँ कि नंबर वन कि फैमिली प्रेयर मिस नहीं होनी चाहिए। जबरदस्त, वेरी नाइस वेरी नाइस। और मुझे अपना इब्तदाई दौर भी याद है, जब हम बहुत छोटे थे तो मॉर्निंग प्रेयर, हमारी माँ तो खामोश रहती, दुआ करती थी, सरवर भाई प्रेयर में लीड करते, तो मॉर्निंग प्रेयर शायद कभी मिस हुई हो। और बचपन से अब तक मैंने अपनी लाइफ में मॉर्निंग प्रेयर को मिस नहीं किया। जबरदस्त, पहले मैं 4 बजे उठता था, अब मैं 3 बजे उठता हूँ। वाह, तो इस प्रेयर को मैंने कभी अपनी लाइफ से जुदा नहीं होने दिया, क्योंकि बहुत से दुश्मन के अटैक्स होते हैं। जब हम मिनिस्ट्री में होते हैं तो हमारी पर्सनल लाइफ पे, फैमिली पे, हमारे बच्चों पे दुश्मन के बहुत से अटैक्स होते हैं। तो उन जो दुश्मन के हमले हैं आप उनको प्रेयर में ही हैंडल कर सकते हैं। हम अपने जज्बात या अपनी विजडम से उनको हैंडल नहीं कर सकते। सही। इसे कभी बहन भाइयों के दरमियान प्रॉब्लम आ भी जाए तो कोशिश हमें करनी चाहिए, ये ना देख के मैं बड़ा हूँ तो हमें कुछ चीज़ों को बर्दाश्त करना चाहिए। सही। कई बार हम बड़े होने का, यानी कि फैमिली में कई बहन भाई बड़े होते हैं, वो बड़े होने का ये एडवांटेज लेते हैं और अपना रोब रखते हैं। होना भी चाहिए बड़े बहन भाइयों का, जी, जी। लेकिन हमें अपने रिश्तों को कायम रखने के लिए कई बार झुकना पड़ता है। सही सही सही। क्योंकि बाइबल मुकद्दस अगर करंथियों 13वां बाब पढ़ें तो उसमें पूरा मोहब्बत से भरा हुआ वो चैप्टर है और लिखा है कि मोहब्बत सब कुछ सह लेती है। मैं अपना भी लाइफस्टाइल मेरा, मगर कोई मुझे बात कर भी तो मैं खामोश हो जाता। सही। पहले गुस्सा आता था, काफ़ी आ जाता था और अक्सर जो बहनों के बच्चे हैं वो मुझे अक्सर कहते थे मामू गुस्से वाले हैं। अच्छा। बहनों के बच्चे तो, लेकिन प्रेयर में खुदा के साथ टाइम भाई शौकत मुस्कुराए, आपको कुछ याद आ गया लगता। नहीं, मैंने कहा बहनों के बच्चों की बात करें, शायद भाइयों के बच्चों की नहीं बात कर रहे। जी जी, जारी रखें। तो इसके लिए एक जो अहम चीज़ है, जो मेन स्पिरिचुअल जो एक साइड है, जो पहलू है, वो है प्रेयर। अपने प्रॉब्लम्स को प्रेयर में रखें। फिर नंबर 2, अगर आप बातचीत कर सकते हैं, यानी कि पॉजिटिव सेंस के साथ, अच्छे रवैये के साथ बैठें, बातचीत करें। हर फैमिली मुश्किलात हो सकती हैं जी, हर जगह प्रॉब्लम, कई दफ़ा फाइनेंशियल प्रॉब्लम्स होती हैं कई बार, और रिश्तों के लेन देन के प्रॉब्लम बहुत हो जाते हैं। ये रिश्ता इधर हो रहा है तो कई बार मसले बढ़ जाते हैं, फैमिलीज अलग अलग हो जाती हैं। सही। तो हमें इन चीज़ों को बैठ कर सॉल्व करना चाहिए। क्योंकि मैं अक्सर देखता हूँ कि मैं, यानी कि पास शौकत की तरफ, पास सरवर अनवर भाई की तरफ, अक्सर मुझे कोई दिल कर मैं खुद चला जाता हूँ मिलने के लिए। जबरदस्त यानी कि अभी हमारे सबके घर अलग अलग है, पहले इकट्ठे थे जब सरवर इफ्तारी एक कमरा था और 8-10 लोग थे, इसके अलावा हमारे रिश्तेदार भी उसमें आके रहते थे। वाह जी वाह, मेरा तो प्यार कुछ ज्यादा ही हो गया था। यानी कि एक रूम, एक वॉशरूम, कुछ 10-12 लोग और सब कुछ। लेकिन मैं वैसे पुराने दौर को भी यहाँ पे इस बात को फिर कंप्लीट करता हूँ। पुराने दौर में मोहब्बतें कुछ फ़र्क थी।
آج کچھ ہم ریاکاری میں آ گئے ہیں, کچھ یعنی کہ وہ جو اگاپے لو ہے نا وہ ہمیں نظر نہیں آ رہا. صحیح. جو ایک بغیر شرط کے ہمیں کسی سے مطلب ہوگا تو ہم ملیں گے, نہیں ہے تو نہیں ملیں گے. ایسا ہی ایسا ہی کسی سے مطلب ہوگا ہم کال کریں گے, نہیں ہے تو نہیں کال کریں گے. ایسا ہی. مجھے اپنے لائف میں یاد ہے کہ جب تقریباً ہم چھوٹے تھے 12 جب ہم گاؤں سے لاہور میں آئے تو کئی رشتہ داروں نے اس وقت بھی ہماری بہت مدد کی, ہمارے ساتھ فائنینشلی کھڑے ہوئے, ہمیں مالی طور پہ. ہماری سب سے بڑی جو خالہ جو ماسی تھی ہماری, انہوں نے ہمیں ابتدائی دور میں, آج بھی ہم ان کی محبت کو نہیں بھولتے. صحیح, زبردست. پھر اس دور میں ہمارے تایا جی کے بیٹے, بڑے تایا تھے سب سے بھائی رفیق, وہ روحانی تھے ہماری فیملی میں, سب سے پہلے اس شخص نے توبہ کی, یسوع مسیح کو قبول کیا. پریز دی لارڈ. پھر انہوں نے ہمیں اس محبت, ہم دیکھتے ہیں کہ انہوں نے ہماری بہت, جب لاہور آئے انہوں نے بڑی ہماری کیئر کی ہمیں. زبردست زبردست. تو میں سمجھتا ہوں کہ ہمیں کچھ اس ماڈرنزم میں بہت زیادہ جو چیزیں ہیں, محبت کی کمی ہمیں نظر آ رہی ہے. صحیح. ایک دعا کے ساتھ ہم اپنی فیملی کانفلکٹس کو دور کر سکتے ہیں, اور دوسرا اگر نہیں بلکہ ہونا ہی ایسا چاہیے کہ ہمیں مل بیٹھ کے اپنی کانفلکٹس کو ڈسکس کرنا چاہیے اچھے رویے کے ساتھ. یہ آپ نے مینشن کیا اور یہ نہایت ہی ضروری ہے. اور ہماری بھی فیملی بڑی ہے کافی, ہم 4 بھائی اور 5 بہنیں ہیں. ہمارا بھی شکر ہے خدا ان کا ایک بڑا قبیلہ ہے. تو جتنے جو ایک پنجابی کا محاورہ ہے نا, جتنے پانڈے ہون گے اتنے ہی کھڑکن گے. تو وہ کھڑاک ضرور ہوتا ہے, لیکن ہم نے خدا کے کلام کو اور مسیح کی محبت کو دیکھتے ہوئے اپنے رویے کو, اپنے غصے کو, جیسے بھائی نے کہا جی میں بڑا غصے والا تھا, اور اسی طرح سے گھر میں بہت سے ایسے ہوتے ہیں جو اپنے غصے کو کنٹرول کرنا جانتے ہیں, اور میں بھی بڑا غصے والا ہوا کرتا تھا. اب بھی اکثر غصہ آ جاتا ہے, لیکن اس کو کلام میں لکھا ہے غصہ کر پر گناہ نہ کر. تو ہم نے پاک روح کی رہنمائی میں مسیح کی محبت سے اس غصے کو کنٹرول بھی کرنا ہے. اور یہ جو رویے ہیں ہمارے, خدا ہمارے رویوں کو بھی دیکھتا ہے. اور کئی دفعہ, اور میں نے یہ بات دیکھی ہے کہ کئی دفعہ اگر کوئی بات ٹھیک نہیں کر رہا تو ہم فوراً غصے میں آ کر اور خود غصے سے بھرے ہوئے اور بڑے ایک برے رویے کے ساتھ دوسرے سے بات چیت کرتے ہیں, اور ہم کہتے ہیں جی بات میں ٹھیک کر رہا ہوں. بات شاید آپ کی ٹھیک ہے لیکن آپ کا رویہ نہیں ٹھیک ہے. تو مجھے اس پر کئی سال لگ گئے کیونکہ میں سمجھتا تھا کہ جی میں بات ٹھیک کر رہا ہوں لیکن میرا رویہ ٹھیک نہیں ہوتا تھا. تو یہ ایک بہت ہی ضروری چیز ہے کہ ہم مسیح کی محبت کو اپنے اندر لیتے ہوئے, پاک روح کی رہنمائی میں اپنے غصے کو کنٹرول کرتے ہوئے, اپنے رویوں کو کنٹرول کرتے ہوئے اگر بات ہم نے کرنی, جیسے کلام میں لکھا ہے کہ سچائی کو محبت کی راہ سے ہم نے بیان کرنا ہے, اسپیک دا ٹروتھ ود لو. تو یہ نہایت ہی ضروری ہے کہ ہم اپنے رویوں کو ٹھیک کریں. بڑی اچھی بات بھائی یونس صاحب نے کہی. تو بھائی سرور, آپ کیا کچھ شارٹس ہے اس کے تعلق سے شیئر کرنا چاہیں گے کہ ہم کیسے اپنی کانفلکٹس کو ریزالو کر سکتے ہیں؟ پہلی بات تو یہ کہ جیسے بھائی یونس نے کہا کہ پریئر, جب ہم خداوند کی حضوری میں جائیں گے اور روح القدس کی انوائنٹنگ ہماری زندگیوں پر آئے گی تو ڈیفینیٹلی اس سے جو ہے وہ روح القدس کا مزاج بھی ہمارے اندر, آمین آمین, بالکل. اور پاک روح کے مزاج کے آنے کے باعث جو ہے ہم درجہ بدرجہ جب وہ مسیح کی صورت پر ڈھلتے چلے جائیں گے. سو پہلی بات تو یہ ہے کہ پریئر, اور دوسرا میں سمجھتا ہوں خداوند سے اس بات کا بھی گریس, توفیق, فضل جو ہے وہ مانگنا چاہیے کہ ہم چیزوں کو اگنور کرنا بھی سیکھیں. صحیح. اور لازمی نہیں ہے کہ ہر چیز کو جو کسی بھی دوست کی طرف سے یا کسی ریلیٹیو کی طرف سے یا کسی بھی بہن بھائی کی طرف سے کوئی ہرٹ آئے تو ہم لازمی نہیں کہ اس کو اٹینڈ کریں. صحیح. کیونکہ سم ٹائم یہ چیزیں ڈیفینیٹلی ابلیس کی طرف سے ریلیشنز کو ڈسٹرب کرنے کے لیے ہوتی ہیں. سو لازمی ہے کہ بہت ساری ابلیس کی طرف سے آنے والے جو اٹیکس ہیں
ان کو اگنور کیا جائے, صحیح, بہت اچھی, آنے والے ہرٹس کو اگنور کیا جائے, ان کو اٹینڈ نہ کیا جائے. محبت گناہوں پر پردہ ڈالتی, محبت جو ہے وہ گناہوں پر پردہ ڈال دیتی جی. ہے. سو اس لیے لازمی یہ بات, اور اس کے بعد یہ ہے کہ معافی جو ہے یہ بڑا ایک ضروری ایلیمنٹ ہے زبردست, جس میں ہم اپنے ریلیشنز کو ریزالو کر سکتے ہیں, اپنے ریلیشنز کو اور ہیلدی بنا سکتے ہیں, اپنے بہن بھائیوں کے درمیان جو ہے وہ اور زیادہ ریلیشنز کو اسٹرانگ کر سکتے ہیں. اس کے لیے فارگیونیس جو ہے وہ سب سے لازمی بات ہے. نو ڈاؤٹ وی آر ہیومن بینگ, ہم سے غلطیاں سرزد ہوتی ہیں, اور جب تک ہم اس جو ہے وہ جسم کے خیمہ میں ہے ہم سے ہوتی رہیں گی, لیکن تو بھی ہم نے اپنے آپ کو مسیح کی صورت پر بھی ڈھالنا ہے اور اس کی شبیہ پر اپنے آپ کو ڈھالنا ہے. لیکن اس کے ساتھ ساتھ جو ایک لازمی ایلیمنٹ ہے کہ جیسے خداوند یسوع مسیح نے دعائے روانی میں کہا کہ جس طرح ہم اپنے قصورواروں کو معاف کرتے ہیں تو بھی ہمارے قصور ہمیں معاف کر. اور اس کے بعد متی کی انجیل میں خداوند نے ایک بہت بڑی جو ہے وہ پیسیج اور اس پہ سٹوری, جب پطرس نے پوچھا کہ میرا بھائی اگر میرا گناہ کرے تو مجھے کتنی بار اسے معاف کرنا چاہیے, تو 7 بار. اس نے کہا 7 کے 70 بار. اٹ مینس کہ جب بھی وہ گناہ کرے, جب بھی وہ خطا کرے. سو آئی تھنک کہ ہم اپنے ریلیشنز کو, چاہے وہ ہمارے پاسٹرز کے ساتھ ہیں, چاہے ہمارے جو وہ ریلیٹیوز کے ساتھ ہیں, چاہے ہماری گریٹر فیملی ہے, سو ان کے ساتھ جو ہے وہ جو پریئر کے ساتھ اگنور کرنے کے ساتھ ساتھ اگر خدا کے لوگ جو ہیں وہ معاف کرنا بھی سیکھ جائیں تو اس سے بھی, جیسے خداوند نے یہ بات وہاں پر کہی کہ ایک جو ہے وہ 50 کا اور ایک 500 جو ہے وہ دینار کا قرض دار تھا, تو یہ ہے کہ جس کے 500 جب وہ معاف ہو گیا اس نے 50 والوں کو جا کے پکڑ لیا, اور جب مالک کو پتہ چلا تو اس نے اس کو قید میں ڈال دیا کہ جب تک یہ پے نہ کرے. تو یہ قید میں, اٹ مینس کہ انفارگیونیس جو ہے وہ ہماری زندگی میں بانڈیج کو لائے گی, قید کو لائے گی. تو دوسرے لفظوں میں کہنا چاہیے کہ نامعافی جو ہے یہ قید ہے. سو اگر کوئی شخص نامعافی میں زندگی گزارے گا تو نہ صرف وہ خود قید میں رہے گا بلکہ جس کو وہ معاف نہیں کر رہا اس کو بھی وہ قید میں رکھے گا. اور ڈیفینیٹلی جب کوئی شخص قید میں ہے تو وہ بہت ساری سوشل فیسلٹیز کو سیلیبریٹ نہیں کر سکتا, اویل نہیں کر سکتا. اور ایون کہ اگر ہم اسپرچولی اس کو دیکھیں تو اگر ہم معاف نہیں کر رہے تو اٹ مینس کہ ہم آسمان پر سے آنے والی جو بلیسنگز ہیں ان کو ہم اپنی زندگیوں میں ریسیو نہیں کر سکتے, بلاک کر دیتے, کیونکہ وی آر ان دا پریزن. نہ معافی, جیسے میں نے کہا کہ بانڈیج ہے, پریزن ہے. سو ایک طرح سے ہم اپنی بہت ساری برکات کو روک دیتے ہیں, ان کے چوگرد ایک دیوار کھڑی کر دیتے ہیں. سو اس لیے تھرو پریئر اور پھر اگنور کرنے سے, معاف کرنے سے, میں سمجھتا ہوں اور اپنے رویے درست رکھنے سے ہماری زندگیوں میں نہ صرف فیملی میٹر سالو ہوں گے بلکہ اس سے ہم ایک بلیسڈ فیملی لائف بھی گزاریں گے. زبردست, بڑی ہی پاورفل بات بھائی نے کی, خاص کر معافی کے تعلق سے. اور مرکز 11ویں باب کی 25ویں 26ویں آیت میں ہم جب پڑھتے ہیں, اور اس سے پہلے جب یسوع اپنے شاگردوں کو بتا رہا تھا کہ اگر تم اس پہاڑ سے کہو کہ اکھڑ جا سمندر میں جا پڑ تو جیسا کہو گے ویسا ہی ہوگا. پھر اس نے کہا جب تم دعا کرتے ہو تو تم نے, اگر تمہارے اندر کسی کے لیے کوئی سختی ہے, نامعافی ہے, تو اس کو معاف کرو. اور بیسیکلی یسوع کہہ رہا تھا کہ اگر تم معاف نہیں کرو گے تو تمہاری دعائیں سنی نہیں جائیں گی, اور جو تم خدا سے مانگ رہے ہو, چاہے تم کتنے ہی روحانی کیوں نہ ہو اور کتنا ہی زیادہ کلام کو کیوں نہ جانتے ہو, کتنے ہی زیادہ ایمان سے بھرے ہوئے کیوں نہ ہو, تو کچھ نہیں ہوگا جب تک آپ کے اندر محبت نہیں ہوگی اور معافی نہیں ہوگی. تو یہ نہایت ہی ضروری ہے. اور یہ بات بیسیکلی میں نے اپنے والد صاحب سے بہت سیکھی ہے, اور ابھی ہم والدین کے تعلق سے بھی ایک شارٹ سا اس کو ضرور ہم ڈسکس کریں گے, گو کہ ہمارا ٹائم کافی ہوا جا رہا ہے, لیکن کوئی بات نہیں, چینل بھی اپنا ہے تو ٹائم بھی اپنا ہی ہے, تو ضرور ہم اس پر ڈسکس کریں گے. اور عزیزو, نہایت ہی ضروری ہے کہ ہم ان چیزوں پر خیال رکھیں اور
मुआफ़ी को, मोहब्बत को अपने ख़ानदान में कायम रखें। तो इसी कॉन्फ्लिक्ट रेजोल्यूशन के ताल्लुक से भाई आप शॉर्ट सा शेयर करें और फिर हम वालिदैन की तरफ आएंगे। जी भाई जी। मैं समझता हूँ जो चीज़ें हैं, जैसे पेरेंट्स की बात हो रही है तो गो के बाद में हम डिस्कस करने वाले हैं, लेकिन मैं चाहता हूँ कि जैसे हम अपने माँ बाप की बात करें तो जैसे वालिद की दुआ, सादा सी दुआ थी, एक छोटी सी दुआ, एक लाइन आज भी हमारे वो कानों में गूंजती है कि ए खुदा मेरी औलाद नू चंगे रस्ते चलावें। वाह वाह। और उस दुआ का रिज़ल्ट देखें कि आज ख़ानदान में हम 3 भाई खिदमत में हैं और अपने अपने चर्चेज़ में काम कर रहे हैं खुदावंद के जलाल के लिए। तो जहाँ तक कॉन्फ्लिक्ट्स को रिज़ॉल्व करने की बात है, मैं समझता हूँ कि फैमिली हेड का भी बड़ा रोल होता है। ज़बरदस्त। हमें याद है कि हमारी जो माँ थी, रिश्तेदारों के पास आना जाना बुरी बात नहीं है, लेकिन उन्होंने बड़ा लिमिटेड किया हुआ था। वो अपने बच्चों को हमेशा अपने पास रखती थी और उनकी केयर करती थी। हमें जब बड़े हो रहे थे हमें बहुत से रिश्तेदारों का नहीं पता होता था। वजह, माँ बाप ने घर का माहौल ऐसा दिया था कि माँ को ये पता था, माँ बाप को ये पता था कि ये बच्चे हमारे हैं और हमने इनकी टेक केयर करनी है। और फिर जो दूसरी बात है, कॉन्फ्लिक्ट्स जब फैमिलीज में आते हैं उसमें हेड्स का बड़ा रोल होता है। हमारे माँ बाप ने कभी बैठ के दूसरी फैमिलीज को डिस्कस नहीं किया था कि ये फलां ने ये कर दिया, फलाने ने ये किया, क्योंकि जो बच्चे बड़ों से सुनते हैं वही बच्चे खुद करेंगे। एक बड़ी रीज़न ये है कि कॉन्फ्लिक्ट्स कोशिश करें, जैसे मैं कहता हूँ कि अक्सर हम कहते हैं यार सॉरी, कोशिश करें सॉरी वाला काम करें ना आप। ज़्यादा अच्छा होगा कि आपको किसी से माफ़ी ना मांगनी पड़े। आप वो काम कर ही क्यों रहे हैं कि जिससे आपको बाद में माफ़ी मांगनी पड़े। कॉन्फ्लिक्ट्स जैसे भाई यूनुस और भाई सरवर बता रहे हैं कि दुआ और फिर माफ़ करना चाहिए, ये सारी चीज़ें ज़रूरी हैं। ये हमारी लाइफ की जो रूहानी ज़िंदगी या हमारी अपनी एक दुनियावी लाइफ भी है, जो फैमिली लाइफ जिसको हम कहते हैं, उसकी तरक्की में ये चीज़ें ज़रूरी हैं। लेकिन मैं थोड़ा सा ये कहना चाहता हूँ कि आएँ जो फैमिली हेड्स हैं, फैमिली में बैठकर जो डिस्कशंस होती हैं कि फ़लाँ ने ये कर दिया, फ़लाँ ने, इसको छोड़ें, क्योंकि जब ये डिस्कशंस होंगी फिर कॉन्फ्लिक्ट्स होंगे। और फिर कॉन्फ्लिक्ट्स को रिजॉल्व करने के लिए हमें पता नहीं किस हद तक जाना पड़ता है, रिश्ते टूट जाते हैं और मसाइल बढ़ जाते हैं। तो हमारे माँ बाप ने हमारे घर में ऐसा माहौल रखा था कि कॉन्फ्लिक्ट्स को वो पैदा नहीं होने दिया। ज़बरदस्त। तो उसकी जो बड़ी बात मैं ये कहता हूँ, जिस तौर से उसके बाद बड़े भाई अनवर आ गए, तो उन्होंने भी उस तौर से अपनी उन रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ को लिया। और कभी भी ये नहीं है कि भाई तीनों हम अलग अलग हैं तो अपनी अपनी खिदमत कर रहे हैं। गरचे वो मेरे चर्च के ही भाई अनवर चर्च में आते हैं, और चर्च के ताल्लुक से ये बात बताना चाहता हूँ, दूसरे बड़े इतराज़ तो नहीं करते हैं ताड़े चर्च क्यों जानते ने? अपने खुद ही कहा जाएंगे। नहीं वो खुदा करे कहा हो, लेकिन वो बात यह है कि जो बताना चाहता, सबमिशन की बात है। चर्च में आते हैं, वो बड़े होने के नाते अपनी जो बुनियादी रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ हैं, जैसे दायकी देनी, हदिया जात देने, चर्च में जो जिम्मेदारियां हैं, वो उनको पूरा कर रहे हैं। वजह, उनको पता है कि मैं चर्च का हिस्सा हूँ, चर्च के घरचे वो बड़े हैं एंड और जो रिस्पेक्ट उनकी ड्यू है बड़े होने के नाते, वो ड्यू है, वो उधर ही है रिस्पेक्ट। लेकिन वो अपने चर्च में रहते हैं, वो अपने आप को सबमिट करते हैं। रीज़न ये सारी चीज़ें बड़े सम टाइम अगर वो कॉन्फ्लिक्ट्स को पैदा ही ना होने दें, बच्चे जब आगे बढ़ेंगे वो मेरे ख्याल में उसी सिनेरियो में आगे बढ़ते जाएंगे, फिर कॉन्फ्लिक्ट्स वो पैदा नहीं होंगे। बहुत ही अच्छी बात कही। और कई दफ़ा जो फैमिली हेड्स हैं वो इन चीज़ों को कंट्रोल कर सकते हैं, और जैसा कि आपकी फैमिली ने, आपके बड़ों ने ऐसा किया, तो आप जो बड़े हैं, वालिदैन हैं, आप भी ऐसा कर सकते हैं। प्रेज़ द लॉर्ड। तो अभी हम अपने वालिदैन के ताल्लुक से भी ज़रूर गुफ्तगू करेंगे। तो भाई सरवर, आप ज़रूर इसके ताल्लुक से शेयर करें कि जो वैसे तो भाई ने थोड़ा शेयर कर दिया है कि बड़ों का, वालिदैन का जो रोल है, लेकिन उसको थोड़ा सा और उस पर एम्फसाइज़ करें। जब हम पेरेंट्स की बात करते हैं तो बाइबली एतबार से भी आप देखें तो पेरेंट्स का जो है वो औलाद की ज़िंदगी पर बहुत अच्छा इन्फ्लुएंस होता है। और अगर आप ओवरऑल अगर हम ऑब्ज़र्व करें, अब्राहम को देखें, इसहाक, याकूब,
سو اس کے علاوہ جو ہے بائبل مقدس کے اندر کئی اور کریکٹرز ہمیں نظر آتے ہیں کہ جن کی پرورش جب خدا ان کے کلام کی روشنی میں کی گئی اور جو کچھ ماں باپ نے کیا بچوں نے وہی اڈاپٹ بھی کیا. سو میں سمپلی جو ہے وہ اپنے پیرنٹس کے حوالے سے یہ شیئر کرنا چاہوں گا کہ اگرچہ انہوں نے نجات جو ہے وہ پریکٹیکلی یا یوں کہنا چاہیے کہ پانی کا بپتسمہ تو ہمارے بھی خدمت میں آنے کے بعد ہی لیا, لیکن میرا یہ ایمان ہے کہ آر پیرنٹس ور گاڈلی پیپل, وہ خدا کے لوگ تھے, خدا سے پیار کرنے والے تھے. اور کبھی میں نے اپنی زندگی میں اپنے پیرنٹس کو کسی غیر معبود کے پاس جاتے ہوئے نہیں دیکھا. زبردست. اگرچہ انہوں نے جب جیسے میں نے پہلے بتایا کہ نجات یا پانی کا بپتسمہ یہ تو بعد میں انہوں نے ساری چیزیں کی, لیکن کبھی بھی. اور جیسے بھائی شوکت نے بھی شیئر کیا کہ ہمیں اپنے باپ کی ہمیشہ یہ دعا یاد ہے, اور میں اس کے ساتھ ایگری کروں گا اور اس میں ایڈ بھی کروں گا. تو وہ ہمیشہ یہ کہتے تھے خداوند میرے بچوں کو ٹھیک راہ پر لے کر جانا, نیک راہ پر چلانا, اور اس کے ساتھ ساتھ وہ یہ بھی کہتے تھے کہ برے لوگوں سے نہیں بچانا. تو بہت اپنے کام میں اور جس طور سے ان کا کام تھا وہ اس میں بہت بیزی تھے. سم ٹائم فیملی کے لیے ان کے پاس ٹائم بھی نہیں ہوتا تھا, لیکن ہمارے براٹ اپ میں جو بہت زیادہ کنٹریبیوشن ہے وہ ہماری مدر کا ہے. زبردست. اگرچہ فادر بھی جو ہے وہ ہماری نیڈس کو پورا کرتے رہے, جو بیسک اسٹڈی نیڈس کہہ لیں یا ہمارے چائلڈہڈ کی نیڈس ساری انہوں نے پوری کی, لیکن ہماری پرورش میں جو ہے وہ ہماری مدر کا بہت کردار ہے. زبردست. اور یہ ہے کہ صبح سویرے آئی تھنک جیسے بھائی یونس بتا رہے تھے کہ 3 بجے, میرا خیال ہے وہ اس سے بھی پہلے جاگ جاتے تھے, اور صبح جو ہے وہ رات کو لائٹ آف ہوتی, ہم سوئے ہوتے, اور صبح سویرے وہ گا رہی ہوتی تھی کہ مضبوط میرا دل ہے شوکت دے نال گاواں. سو میں نے ایک دفعہ کہا کہ سرور نال بھی کدی گایا تو کہتی کہ لکھا ہی ایسے ہوا ہے, گایا ہی ایسے جاتا ہے. زبردست. زبردست. تو یہ ہے کہ وہ ہمیشہ ارلی مارننگ دعا کرتی اور اپنے ایک ایک بچے کا نام لے کر, یعنی کہ ہمارے کانوں میں آج کل تو ہم بچوں کو بڑا جو ہے نا وہ ریلیکس چھوڑتے ہیں اور دوسرے کمرے میں چلے جاتے ہیں, بچے ڈسٹرب نہ ہوں, ورشپ نہیں کرتے یا بلند آواز سے کلام نہیں پڑھتے یا دعا نہیں کرتے. لیکن ہماری مدر نے ان چیزوں کو جب وہ ایک ہی کمرے میں رہتے ہوئے ان باتوں کی پرواہ کیے بغیر کہ بچے ڈسٹرب, انہوں نے دعا کی ہے. اور یہ ہے کہ بچوں کے نجات کے لیے, بچوں کے رائے راست پر آنے کے لیے. اور پھر ایک اور جو ان کی خوبصورت بات مجھے بہت اچھی لگتی کہ جب ہم گاؤں میں تھے یا شہر میں لاہور میں آ گئے, ہمیں کبھی بھی انہوں نے اس وقت تک ناشتہ نہیں دیا جب تک ہم نے بائبل نہیں پڑھی. اگر کبھی ہم جب ان کے پاس ناشتے کے لیے, آپ کو پتا گاؤں کے اندر چولہا ہوتا ہے اور اس کے چوگرد بچے بیٹھ جاتے ہیں کھانا کھانے کے لیے, اگر کبھی ہم بائبل کو پڑھے بغیر یا دعا کیے بغیر ان کے پاس کچن کی جگہ پہ چلے جاتے اور کہتے کہ ہمیں ناشتہ دیں اور ہم جلدی سے اسکول جائیں, وہ پوچھتی کہ بائبل پڑھ لی ہے, ہم کہتے ہیں نہیں پڑھی, جائیں پہلے جا کے بائبل پڑھیں اور پھر آئیں. زبردست. سو اس طرح جو ہے ہماری زندگی کے اندر ماں باپ نے جب وہ نہ صرف پریئرز میں ہمارے لیے پریئرز کی بلکہ اس کے ساتھ ساتھ ہمیں بہت اچھی جو ہے وہ تربیت بھی کی. اور پھر یہ ہے کہ ہماری مدر جو شی واز ویری وائز وومن, یعنی کس قدر وائز کے بہت ساری سینگ جو ہے نا انہیں زبانی یاد تھی, اور ہر موقع پر جو ہے نا وہ کسی بھی نصیحت کے لیے کوئی بھی محاورہ, کوئی بھی, حالانکہ مطلب ایجوکیٹڈ نہیں تھی, پڑھی لکھی نہیں تھی, لیکن بہت ساری کہاوتیں انہیں زبانی یاد تھیں. اور یعنی کہ موقع پر وزڈم کے لیے, کسی کو گائیڈ کرنے کے لیے, سمجھانے کے لیے, اور ان ساری باتوں کے لیے بر وقت اس سینگ کا, اس کہاوت کا کہنا اور پھر ان کہاوتوں کے مطابق ہماری تربیت کرنا. سو یہ بہت بیوٹیفل. سو ہمیں خدا ان کا شکر ہے کہ نو ڈاؤٹ کہ نجات اس کے فضل سے ہے, لیکن میں یہ سمجھتا ہوں کہ نجات کی راہ پر لانے کے لیے اور خدمت کی راہ میں تربیت کے لیے ہمارے پیرنٹس کا بہت والدین کا بہت بڑا کنٹریبیوشن ہے. پریز دی لارڈ. اور اس سے پہلے کہ ہم اس پروگرام کو کلوز کریں,
بھائی یونس اگر آپ کچھ ایڈ کرنا چاہتے ہیں تو 1-2 منٹ میں آپ بھی پلیز کچھ پیرنٹس کے تعلق سے کہیے۔ میں تمام پیرنٹس کو بھی یہ کہنا چاہوں گا، جیسے بھی بھائی سرور بات بتا رہے تھے کہ میری یعنی کہ ہماری والدہ بہت کم گو تھی، بولتی بہت کم تھی، یعنی کہ عام لوگ فیملی آتی تو بہت کم جو بات کرنی ہے جیسے کہتے ہیں کہ پتھر پہ لکیر، وہ بات کرتی تھی کہ یہ بات ایسے نہیں ایسے ہو جائے۔ پریز دی لارڈ۔ تو اور جب پاسٹر صاحبان گاؤں کی بات ہے، میں لاسٹ بھی آپ کے ساتھ پروگرام میں یہ بتایا کہ جب آتی پریئر کرنے کے لیے پاسٹر صاحبان آتے تو والدہ جب اکثر چھوڑنے کے لیے پائی صاحب کو بائک لے جاتی تو بتاتی ہوتی تھی ماں ہماری کہ میں ہاتھ باندھ کے دعا کرتی، خداوند میرے پترا نو بھی ایسے لائن یہو جہ بنا۔ زبردست زبردست۔ یعنی کہ ہماری فیملی میں بڑوں میں کوئی خدمت میں تھا ہی نہیں۔ ہمارے تائی کے بیٹے نے توبہ کی، اس وقت غالباً شاید کی ہوگی، کی توبہ بڑے تائی کے بیٹا نے، لیکن ہماری فیملی میں کوئی منسٹری میں نہیں تھا۔ اب خدا کے فضل سے پیرنٹس کی دعاؤں سے ایک وقت تھا کہ ہم ٹریننگ لے رہے تھے، سیکھ رہے تھے، صفائیاں چرچی کر رہے تھے، دریاں بچا رہے تھے۔ تو اکثر جب میں کھڑا ہوتا تب پرانی بات جب ماما بھی نئے نئے منسٹری میں کھڑے ہو رہے تھے تو گھر آ کے چرچ آتی تھی گریس چرچ میں، تو کہتی یونس والے تھوڑا تھوڑا نا چڑھتا ہے، سرور بہتر ہو گیا۔ تو یعنی کہ بتانا چاہتا ہوں کہ اب جیسے پاسٹر شوکت اپنی منسٹری کو اگاپے اسمبلی کو رن کر رہے ہیں، اور خدا یہ پیرنٹس کی دعائیں ہیں کہ پھر ہم نے خود بھی ان دعاؤں پہ کھڑے ہوئے، ہم نے خود بھی محنت کی، خالی ماں باپ کی دعاؤں پہ ہم نہیں رکے رہے یا دعائیں کی بات ٹھیک ہے، لیکن خود بھی ان دعاؤں کو اپنی زندگی میں اپنایا۔ اور اب دیکھیں جیسے پاسٹر شوکت ہیں، نواشی کلونی میں چرچ 2006 میں غالباً چرچ شروع کیا تو بڑا مشکل تھا، بہت برا حالت نواشی کلونی کی تھی، یعنی کہ وہاں لوگ پکڑ کے عام لوگوں کو پکڑ کے اور انہوں نے خدمت میں کھڑا کر دیا۔ اب سرور بھائی ہیں جیسے منسٹری میں ہے تو اب ایک دور تھا کہ ہم یعنی کہ خود لوگوں کے پیچھے پیچھے ہوتے، اپنے سینئر کے سیکھ رہے ہوتے، پاسٹر نعیم پرشاد، پاسٹر ہارون بٹی صاحب، ہم تینوں انہی کے شاگرد ہیں۔ تو آج وہ دو غالباً بائبل کالج کے، ایک اپنا ان کا بائبل کالج، ایک ڈاکٹر ڈینیل خادم صاحب کا کالج کے وہ پڑھاتے ہیں، پرنسپل ہیں ان کے، یہ پیرنٹس کی دعاؤں سے۔ اور آج میں تمام پیرنٹس کو بھی کہنا چاہتا ہوں، ہنا جیسے دعا کرنے والی تھی اور خدا نے اس کو بیٹا دیا اور ایسا اسرائیل میں نبی ہوا کہ ہسٹری میں ایسا نبی نہیں ہوا، اس نے 2 بادشاہوں کو مسا کیا۔ تو یہ سب پیرنٹس کی دعائیں، ماں باپ کی دعائیں، اور سنبھالتی ہیں، ہمیں کور کرتی ہیں، مشکلوں سے پریشانیوں سے بچا کے رکھتی ہیں۔ ہمیں بچوں کو پیرنٹس کی دل سے عزت کرنی چاہیے۔ تو اپنی ماں اور باپ کی عزت کر، تب تیری عمر زمین پہ دراز ہو۔ آمین آمین، پریز دی لارڈ۔ بہت ہی زبردست طریقے سے آپ نے سنا ہے والدین کے حوالے سے کہ والدین کا کیسا رول ہوتا ہے ایک فیملی میں۔ تھینک یو سو مچ بردر جی۔ اور عزیزو، آپ نے بڑی زبردست باتیں سنی ہیں خدا کے خدام سے، فیملی لائف کے تعلق سے، اور خاص کر گاڈلی جو محبت ہے، خدا کی جو محبت ہے، برادرلی لو کے تعلق سے۔ تو یہ ساری چیزیں آج میرا ایمان ہے کہ سب نے ان ساری گفتگو سے بہت کچھ سیکھا ہے۔ تو آئیں ہم مسیح کی محبت میں ایک ہو جائیں اور مسیح کی محبت میں آگے بڑھتے ہوئے اپنی زندگی میں، اپنے خاندان میں، اپنی پرابلمز کو ریزالو کرتے ہوئے خدا کے وعدوں کو، خدا کے جلال کو اپنی زندگی میں ایکسپیرینس کریں، اور اس کے ساتھ ساتھ اپنے والدین کی جو عزت کرنا ہے نہایت ہی ضروری ہے۔ پریز گاڈ۔ اس وقت ہم آپ کے لیے دعا کرنا چاہتے ہیں، جتنے آپ والدین ہیں اور فیملی ہیڈز ہیں، اور اسی طرح سے اگر رشتوں میں کوئی پرابلم ہے تو ہم اس کے لیے بھی دعا کریں گے، اور آپ کی شفا، آپ کی برکت کے لیے بھی ہم خدا ان کے حضور آپ کی مناجات کو پیش کریں گے۔ تو آئیں عزیزو ہم دعا کریں۔ ہاللیلویہ ہاللیلویہ۔ خدا باپ، میں دل کی گہرائیوں سے تیرا شکریہ ادا کرتا ہوں آج کے اس پروگرام کے لیے، اور تیری اس محبت کے لیے، اگاپے لو کے لیے۔ ہاں خداوند، تیری غیر مشروط محبت کے لیے کہ جب تو وہ محبت ہمارے دلوں میں پاک روح کے وسیلہ سے ڈالتا ہے
تو وہ محبت میں جب ہم قائم رہ کر زندگی بسر کرتے ہیں تو دوسروں کے ساتھ، اپنے خاندان کے ساتھ، کلیسیا میں، اور اس طرح سے اپنے تمام عزیز و اقارب دوستوں میں اس محبت کو جب ہم پھیلاتے ہیں تو خداوند یسوع تیرا نام ہماری زندگیوں سے جلال پاتا ہے۔ آج جتنی یہاں گفتگو ہوئی ہے، خداوند میری محنت ہے کہ جتنے لوگوں نے آج اس پروگرام کو دیکھا ہے، سنا ہے، سب کی زندگیوں میں آج تیری محبت اور گہرے طور سے آ جائے۔ اور اگر گھر میں، خاندان میں کوئی پرابلمز ہیں، کانفلکٹس ہیں، لڑائی جھگڑا ہے، ناموافی ہے، سختی ہے، اور طرح طرح کے رشتوں میں پرابلمز ہیں، تو یہ ساری پرابلمز یسوع مسیح کے نام میں جاتی رہیں اور خاندان میں خداوند یسوع تیری محبت راج کرے یسوع کے نام میں۔ اور اس طرح سے جتنے اس وقت کسی ضرورت میں ہیں، کسی مصیبت میں ہیں، مشکل میں ہیں، پریشانی میں ہیں، یا بیماری کی حالت میں ہیں، تو خداوند ان کو چھو اور کامل شفا دے دے۔ ہر طرح کی بیماری، کمزوری یسوع کے نام میں جاتی رہے۔ ناپاک روحو، ہم تمہیں حکم دیتے ہیں کہ چھوڑو ان بدنوں کو، چھوڑو ان زندگیوں کو، چھوڑو ان خاندانوں کو یسوع کے نام میں، تاکہ خدا کے لوگ خدا کی محبت سے بھرے ہوئے مسیح کی آزادی اور رہائی میں زندگی بسر کریں۔ اور اس طرح سے جو بھی کوئی درخواست ہے، اور تیرے لوگ اس وقت اپنی درخواست تیری حضوری میں پیش کر رہے ہیں، ایک ایک درخواست کو ہم مل کر متفق ہو کر تیری حضوری میں پیش کرتے ہیں۔ خداوند اپنے لوگوں کو معجزات دے دے، ہاں اپنی برکات سے نواز دے، اور اپنی محبت سے بھر دے، اپنے روح سے بھر دے، تاکہ تیرے لوگ تیرے پاک روح سے اور تیری محبت سے بھرے ہوئے ایسی زندگی بسر کریں جس سے لوگ جانیں کہ ہم واقعی ہی تیرے شاگرد ہیں۔ پاک روح چھو اور بلیس کر یسوع کے نام میں، آمین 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 آمین۔ پریز گاڈ، پریز گاڈ۔ اور ہم سارا جلال خدا باپ، خدا بیٹے، خدا روح القدس کو دیتے ہیں، آمین۔ اس وقت میں اپنے بھائیوں کا شکریہ ادا کرنا چاہتا ہوں۔ تھینک یو سو مچ بھائی انور، آپ آئے، اور اس طرح سے بھائی سرور آپ کے لیے بھی، بھائی یونس صاحب کے بھی، اور بھائی شوکت، تھینک یو سو مچ۔ آج بڑا ہی اچھا یہ ہمارا پروگرام رہا ہے، تھینک یو سو مچ۔ اور عزیزو، اسی طرح سے آپ جو برکت ٹی وی کے پارٹنرز ہیں، آپ کا بھی میں شکریہ ادا کرنا چاہتا ہوں، اور آلموسٹ ہر پروگرام میں میں کرتا ہوں، اس لیے کیونکہ عزیزو آپ کی دعاؤں سے اور آپ کی فائنینشل سپورٹ کے ساتھ ہم مل کر مسیح کی محبت کا یہ پیغام دنیا کے کونے کونے تک پہنچا رہے ہیں۔ سو تھینک یو سو ویری مچ۔ کل ملیں گے ایک زبردست پروگرام کے ساتھ۔ دیکھتے رہیں برکت ٹی وی، دیکھتے رہیں گاڈ از لو۔ تھینک یو اینڈ گاڈ bless you all.